अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। होपफुली आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं अपनी प्यारी होम मेकर्स के लिए एक बहुत ज़बरदस्त व्लॉग लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपके साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करूँगी जिन्हें फॉलो करके आप भी एक स्मार्ट, समझदार, वाइज और एक प्रोडक्टिव हाउसवाइफ कहलाएंगी। देखिए, एक औरत चाहे प्रोफेशनली एक्टिव हो, घर में बैठकर अपना कोई छोटा मोटा बिजनेस रन कर रही हो या सिंपल एक हाउसवाइफ हो, उसकी ज़िंदगी में ना फुर्सत के लम्हे बहुत ही कम होते हैं। और शादी के बाद या आफ्टर बिकमिंग अ मदर औरत एक के बाद एक जिम्मेदारी को जगल ही करती रहती है और फुर्सत क्या होती है उसका उसे मतलब ही पता नहीं होता। अब जो औरतें प्रोफेशनली एक्टिव होती हैं ना, पैसे कमा रही होती हैं, जॉब कर रही होती हैं या घर पे कोई बिजनेस रन कर रही होती हैं, उनकी कोशिशें, उनकी एफर्ट्स तो क्लियरली नज़र आ रही होती हैं सबको कि वो जॉब करती हैं, मेहनत करती हैं, पैसे कमाती हैं, कुछ ना कुछ अपनी फैमिली के लिए अर्न कर रही हैं। लेकिन जो हाउसवाइफ होती हैं या स्टे एट होम मदर्स होती हैं, उनकी एफर्ट्स ज़्यादातर इग्नोर कर दी जाती हैं, उन्हें किसी खातिर में ही नहीं लाया जाता। हालांकि वो एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी पूरे घर को मैनेज कर रही होती हैं, हर एक की नीड का, हर एक की ज़रूरत का ख्याल रखती हैं और बाकी भी सारे फैमिली टास्क अच्छे तरीके से फुलफिल कर रही होती हैं। लेकिन सबको यही लगता है कि ये तो घर पे ही रहती है, ये कौन सा ऐसा कोई बड़ा काम कर रही है, सिर्फ घर के काम ही तो करती है। अगर ये घर पर रहकर ही घर के काम करती है, सबकी थोड़ी बहुत हेल्प कर देती है, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है, इससे क्या फर्क पड़ता है। सभी करते हैं और अपने लिए करते हैं। सारा दिन घर पे ही तो रहना है और काम के बाद आराम करना है, जबकि ये बात बिल्कुल सही नहीं है। शादी के बाद, माँ बनने के बाद जो जिम्मेदारियां होती हैं ना, वो ऐसी होती हैं कि एक के बाद एक आती रहती हैं, बिल्कुल खत्म नहीं होती। अगर हाउसवाइफ्स रेस्ट भी कर रही होती हैं ना, तो उनके माइंड में अगले काम की प्लानिंग चल रही होती है। वो यही सोच रही होती हैं कि जल्दी जल्दी से ये चाय या कॉफ़ी का मग ख़त्म करूं और अगला काम शुरू करूं। अब किसको किस चीज़ की ज़रूरत है, किसे खाना देना है, किसके आने का टाइम है, किसे दवा देनी है, आगे कौन सी किसकी ज़रूरत को पूरी करना है, किसको क्या प्रोवाइड करना है, ये सब चीज़ें उसके माइंड में चलती रहती हैं। जबकि जो औरतें वर्किंग होती हैं, जॉब करती हैं, वहाँ से तो उन्हें फिर भी कभी छुट्टी मिल जाती है, लेकिन ये फैमिली डायनेमिक्स कभी खत्म नहीं होती। बच्चों की, फैमिली की, हस्बैंड की और सब घर वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो 24/7 चलती रहती है, दिन रात में कभी भी खत्म नहीं होती। तो आपने इन सब कामों के साथ साथ खुद को किस तरह प्रोडक्टिव हाउसवाइफ बनाना है, आपने घर के कामों को सलीके और समझदारी से किस तरह मैनेज करना है, के साथ साथ आप अपनी पर्सनल ग्रोथ और अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट पर भी तवज्जो दे सकें। तो वन बाय वन सभी टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखें, एक वाइज और स्मार्ट, समझदार हाउसवाइफ बनने के लिए आपने जो सबसे पहला काम करना है ना, वो ये करना है कि आप जो भी कर रही हैं इससे कुछ और ज़्यादा, कुछ डिफरेंट करना है आपने। अब मेरी बहनें बोलेंगी कि हम पहले ही इतना कुछ करते हैं, हम पहले ही थक जाते हैं, दिन रात बिजी रहते हैं और आप हमें कुछ और मज़ीद और डिफरेंट करने को कह रही हैं। मेरा मतलब ये है कि आपने अपने स्कोप को ब्रॉडन करना है, अपने अंदर चेंज और वर्सटैलिटी लेकर आनी है, यानी खुद को इम्प्रूव करके अपनी शख्सियत में फर्दरेंस और बेटरमेंट, रिफाइनमेंट लेकर आनी है। असल में हमने खुद को लिमिटेड कर लिया होता है घर में रहकर और सिर्फ घर के काम करके। हम घर के कामों में ही इतने उलझे रहते हैं, फैमिली मेम्बर्स की हेल्प में उलझे रहते हैं। लेकिन हमें इन सब चीज़ों के साथ साथ ना अपने स्कोप को भी बढ़ाना है, अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लेकर आनी है, कुछ नए काम करने के लिए टाइम निकालना है। और वो नए काम क्या हैं? वो काम ऐसे हैं जो हमें हमारी पर्सनल ग्रोथ में सपोर्ट करते हैं, जो हमें हमारी वैल्यू को इंक्रीज करने में हेल्प करते हैं। आप कोई आर्ट वर्क सीख सकती हैं, सिलाई आती है तो उसे कंटिन्यू कर सकती हैं। आप कोई लैंग्वेज सीख सकती हैं, अगर स्टडी नामुकम्मल रह गई थी तो आप उसे कंटिन्यू कर सकती हैं। कुछ नए शॉर्ट हैंड कोर्सेज कर सकती हैं या घर से कोई बिजनेस या पार्ट टाइम जॉब स्टार्ट कर सकती हैं। जब आप घरदारी के साथ साथ बच्चों के, हस्बैंड के सब काम करने के साथ साथ कोई नया स्किल सीखती हैं ना, या ऑलरेडी जो आपको टैलेंट आता है आप उस पर काम करती हैं, तो आप एक समझदार हाउसवाइफ कहलाती हैं। क्योंकि घर के काम तो सभी औरतें कर रही होती हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं समझी जाती। लेकिन जो घर के कामों के साथ साथ कोई स्किल भी सीखती है या उस पर काम करती है या अर्निंग करती है, तो वो औरत समझदार कहलाती है। तो बस आपने अपने अंदर के किसी भी टैलेंट को बाहर निकालना है और उस पर काम भी करना शुरू करना है, खुद को ब्रॉडन करना है। हमेशा एक जैसा काम, एक जैसी रूटीन, वही सुबह उठे, नाश्ता बनाया, घर के काम किए, सफाई की, बर्तन धोए, कपड़े इस्त्री किए, बच्चों को देखा, हस्बैंड का खाना बनाया, इसी तरह डेली रूटीन के काम किए, रात हुई सो गए और अगले दिन फिर यही काम स्टार्ट कर दी और इसी तरह जिंदगी गुजर जाती है।
اس میں تو کوئی نئی چیز آپ نے نہ سیکھی نہ کی، تو جتنا آپ اپنی پرسنالٹی کو نکھاریں گے نا اتنا ہی زیادہ آپ سمارٹ کہلائیں گے۔ اب دوسری ٹپ یہ ہے کہ آپ کو اپنے دن کا اسکیڈول اپنے اکارڈنگ بنانا ہے۔ ہمارا ٹائم ٹیبل ایسا نہ ہو کہ فلاں کو اس وقت یہ کام کر کے دینا ہے، بچوں کو، ہسبینڈ کو ٹفن ریڈی کر کے دینا ہے، اس لیے مجھے اتنے بجے اٹھنا ہے، بلکہ آپ نے اپنے اکارڈنگ اپنی ایز کے مطابق اپنا ٹائم ٹیبل بنانا ہے، پھر اکارڈنگلی اس میں آپ نے ذمہ داریاں فٹ کرنی ہیں، لائک مجھے اتنے بجے اٹھنا ہے، پھر یہ کام کرنا ہے، پھر یہ کرنا ہے۔ جب ہم اپنے اکارڈنگ اپنی روٹین کو سیٹ کرتے ہیں نا تو اس سے ہمیں اپنے لیے ایکسٹرا ٹائم بھی مل جاتا ہے اور ہم کاموں کو اچھے طریقے سے مینج کر پاتے ہیں۔ تو اپنے کاموں کو پرائیورٹائز کریں، اپنا ایک ٹائم ٹیبل بنائیں، کیونکہ ٹائم ٹیبل کے بغیر نا کام کی بہت زیادہ مس مینجمنٹ ہوتی ہے۔ جب آپ سونے کے لیے جائیں گی تو آپ کو لگے گا کہ کل پھر اتنے کام ہیں، لیکن جب آپ لکھ کر کام کریں گی نا تو آپ خود کو مینٹلی ریلیکس بھی کر سکیں گی اور اس طرح آپ کو اپنے لیے فری ٹائم بھی ملے گا۔ اور اب اس فری ٹائم میں کیا کرنا ہے یہ بھی دھیان میں رکھیں، کیونکہ زیادہ تر عورتیں نا اپنے فری ٹائم میں ساس بہو کے الٹے سیدھے ڈرامے دیکھتی ہیں اور اس سے آپ کا مائنڈ نیگیٹو ہو جاتا ہے۔ اگر آپ ایک سمارٹ ہاؤس وائف بننا چاہتی ہیں نا تو اپنے فری ٹائم کو اپنی فیور میں یوٹیلائز کریں، کچھ بکس پڑھیں، کچھ سیکھیں، اپنی لائف کو انالائز کریں، انگلش کے کچھ ورڈز، کچھ ووکیبلریز سیکھ لیں، خود کے ساتھ کنیکٹ ہونے کی کوشش کریں، اپنی پسند ناپسند، اپنے ڈریمز، اپنے گولز کے بارے میں بھی سوچیں، کیونکہ جب تک آپ ڈیسائیڈ ہی نہیں کریں گی نا کہ آپ اپنی لائف سے خود کیا چاہتی ہیں تو آپ آبویسلی ان کاموں پر ورک بھی نہیں کریں گی۔ تو الٹی سیدھی فیملی کی سیاست میں پڑنے کی بجائے نا اپنی شخصیت میں امپروومنٹ کے بارے میں سوچیں کہ کس طرح آپ خود کو اور اپنی لائف کو چینج کر سکتی ہیں۔ اگر آپ اپنی خاندان کی عورتوں اور فیملی سیاست کے بارے میں الٹا سیدھا یا نیگیٹو سوچتی رہیں گی نا تو یہ نیگیٹو سوچیں آپ کے مائنڈ کو ٹیک اوور کر لیں گی، اور جب یہ سوچیں آپ کے مائنڈ پر حاوی ہوں گی یہ آپ کی شخصیت کو نیگیٹو بنا دیں گی، اور آپ گھر کے سارے ممبرز چاہے آپ ان کے لیے کتنا ہی کام کیوں نہ کر رہی ہوں، آپ ان کے لیے ڈیووٹڈ ہوں، ٹائم لگا رہی ہوں، وہ سب آپ کو ریزسٹ کرنا شروع کر دیں گے۔ آپ جو دن رات ان کے کام کر رہی ہیں، ان کے لیے ایفرٹس کر رہی ہیں، وہ کوئی بھی آپ کو ویلیو نہیں کریں گے۔ تو آپ کو مائنڈ سیٹ ہمیشہ پازیٹیو رکھنا ہے۔ تیسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو خواتین پروفیشنلی ایکٹیو ہوتی ہیں نا، جو جاب کر رہی ہوتی ہیں یا بزنس کے لیے گھر سے باہر نکلتی ہیں، وہ اپنی طرف بھی بہت دھیان دیتی ہیں۔ وہ اپنے کپڑوں، اپنی لکس، اپنے بالوں، اپنی سکن کا بھی خیال رکھتی ہیں، خود کی کیئر کرتی ہیں، خود کو پسند کرتی ہیں۔ لیکن جو عورتیں گھر پہ رہتی ہیں نا، وہ نہ تو بال سنوارتی ہیں، نہ اپنے فیس کی کیئر کرتی ہیں، سارا دن بالوں میں کنگھا نہیں کرتی۔ تو جب آپ صبح اٹھتی ہیں نا تو فریشن اپ ہونے کے بعد صرف 5 منٹ اپنے اوپر ڈیووٹ کریں، اپنے ہیئر کا مساج کریں، سکن کا خیال رکھیں اور ہلکی پھلکی واک کیا کریں۔ اپنی ہیلتھ اور فٹنس پر بھی فوکس کریں۔ چلتے پھرتے کھانا کھا لیا، بس بچوں کا بچا ہوا کھانا کھا لیا، یا اپنا پورا میل سکپ کر دیتی ہیں، تو اپنے اوپر بھی پوری توجہ دیں، اپنی کیئر خود کریں، صرف گھر کے کاموں کے لیے ہی خود کو ڈیووٹڈ نہ رکھیں۔ فورتھ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو اپڈیٹڈ رکھیں۔ اکثر ہاؤس وائف کا فرینڈ سرکل ختم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ ایک فل فلیج ہاؤس وائف ہے نا، ہر وقت گھر کے کاموں میں بزی رہتی ہیں، تو پھر بھی گیدرنگ کو نہ بھولیں۔ اپنی فرینڈز کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ ملیں جلیں، ان سے بات کریں، اور جو پروفیشنلی ایکٹیو عورتیں ہوتی ہیں نا انہیں فالو کریں کہ وہ سب کچھ کیسے مینج کرتی ہیں، گھر بھی اور باہر کے کام بھی۔ دیکھیں آج کا دور تو ایک ایسا ڈیجیٹل ایرا ہے جہاں پر آپ گھر میں بیٹھ کر بھی ارننگ کر سکتی ہیں، اور اس کے بہت سارے آپشنز ہیں، کیونکہ جب آپ بینگ اے ہاؤس وائف ایک فائنینشلی انڈیپینڈنٹ عورت بنتی ہے نا تو آپ کو ایک الگ طرح کی سیٹسفیکشن اور ریلیکسیشن ملتی ہے۔ آپ کے اندر کانفیڈنس آتا ہے، آپ اپنی مرضی سے کچھ بھی جو چاہیں خرید سکتی ہیں، کہیں بھی جا سکتی ہیں، اپنی لمٹس کو نظروں میں رکھ کر آپ کوئی بھی کام شروع کر سکتی ہیں، کوئی ایسا کام جو آپ آرام سے گھر پہ رہ کر کر سکتی ہیں اور جس کی اجازت آپ کی فیملی آپ کو آسانی سے دے دے۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ ہاؤس وائف ہونے کے ساتھ ساتھ پروفیشنلی بھی ایکٹیو ہوں، اس کے لیے بہت ساری آپشنز موجود ہیں۔ اور اگر آپ ٹوٹلی ایک ہاؤس وائف ہیں اور پروفیشنلی ایکٹیو بھی نہیں ہیں، پھر بھی آپ اپنی ویلیو کریں، خود کو اہم سمجھیں، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ جو عورتیں کما رہی ہیں، پروفیشنلی ایکٹیو ہیں، انہی کی لائف اچھی ہے۔ سب کی ہی لائف کے اپنے اپنے چیلنجز ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ نے ہاؤس وائف بننے کا ہی ڈیسیژن لیا ہے تو اسی میں خوش رہیں، کیونکہ زندگی کا مطلب صرف کریئر بنانا یا خاندان کی رسپانسبلٹی سنبھالنا ہی نہیں ہے۔ زندگی کا مقصد اپنے لیے جینا اور اپنی آخرت کے لیے کچھ ذخیرہ اکٹھا کرنا ہے۔ آپ جتنا اپنی فیملی کا، اپنے ہسبینڈ کا اور اپنے بچوں کا خیال کرتے ہیں نا، اتنا اپنا بھی کریں۔
خود کو بدلیں، آج سے کچھ کرنا شروع کریں، پتہ نہیں کب سچویشن آپ کی فیور میں آ جائے۔ اور اگر آپ پروفیشنلی ایکٹیو نہیں بھی ہونا چاہتی، کوئی ایکسٹرا کام نہیں بھی کرنا چاہتی نا، تو خود کو کسی اور کے ساتھ کمپیئر کر کے اپنی ویلیو کو کم نہ کریں، خود کو کسی سے کمتر نہ سمجھیں، کیونکہ جب آپ اپنی ویلیو کو سمجھیں گے نا، تبھی باقی لوگ بھی آپ کو ویلیو اور رسپیکٹ کرتے ہیں، اور پھر ہی آپ ایک سمارٹ اور وائز ہاؤس وائف کہلاتی ہیں۔ تو ان سبھی پوائنٹس پر امپلیمنٹ کر کے نا، آپ بھی ایک سمجھدار، سمارٹ اور ایک وائز ہاؤس وائف بن سکتی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے کچھ سیکھا ہوگا۔ آج کی ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں، اپنی آپ ہی کو اجازت دیجیے۔ اچھا، جو لوگ میرے اسی چینل کو دیکھتے ہیں، جنہوں نے میرے فرسٹ چینل کو ابھی تک وزٹ نہیں کیا نا، تو ان کے لیے میں اپنے فرسٹ چینل کا لنک ڈسکرپشن اور فرسٹ کامنٹ میں پن کر رہی ہوں، جا کر وزٹ کر لیجیے گا۔ اور آپ لوگ اس چینل پر میری کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں، مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، آپ کے کامنٹس کا انتظار رہے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گی، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔